بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد معزز سامعين وناظرين سراج الامه امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت کے چند نقوش اور چند گوشے کے سلسلے میں پانچویں قسط آپ حضرات کی خدمت میں موجود ہے۔ اس قسط میں امام صاحب کا اپنے استاد حماد سے اختلاف کو بیان کیا جائے گا، اسی طرح اساتذہ کا احترام اور استاد کی نیابت، ان تین عنوانات کو بیان کیے جائیں گے۔ سب سے پہلے استاد سے اختلاف کو بیان کیا جا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امام صاحب نے اگرچہ کوفہ کے بہت سارے اساتذہ سے اکتساب فیض کیا تھا، یعنی کوفہ میں بے شمار اساتذہ تھے جن سے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فیض اٹھایا تھا اور علم حاصل کیا تھا، لیکن زیادہ تر استفادہ حضرت امام صاحب نے اپنے خاص استاد حضرت حماد بن سلیمان سے کیا تھا۔ اسی وجہ سے انہیں حماد کی جانشینی کا بھی شرف حاصل ہوا تھا۔ فقہ حنفی کی ایک اہم خصوصیت یہ ہے کہ اس میں اظہار رائے کی آزادی ہے، اور یہ سبق امام صاحب کو ان کے استاد سے ملا تھا، اور بعد میں دیگر فقہائے احناف کا یہ مزاج باقی رہا۔ ایک دفعہ امام صاحب اپنے استاد حضرت حماد کے ساتھ کسی سفر پر تھے۔ عصر کی نماز کا وقت قریب ہوا اور پانی کہیں دستیاب نہیں ہو رہا تھا، یعنی ایسی جگہ سفر کر رہے تھے جہاں پانی کا ملنا ممکن نہ تھا، تو حضرت حماد نے تیمم کر کے عصر کی نماز ادا کی اور امام صاحب نے نماز کو وقت مستحب تک کے لیے مقرر کر دیا، یعنی امام صاحب نے حضرت حماد کے ساتھ عصر کی نماز نہیں ادا کی۔ آگے چل کر پانی مل گیا تو امام صاحب نے وضو کیا اور نماز ادا کی۔ امام صاحب کا فرمانا یہ تھا کہ جس آدمی کو آخری وقت مستحب تک پانی ملنے کی امید ہو اس کو نماز مؤخر کرنی چاہیے۔ امام حماد نے امام صاحب کی اجتہاد کی تعریف کی۔ یہ امام صاحب کا استاد سے سب سے پہلا اختلاف تھا اور پہلا ہی اجتہاد تھا جس کو اپنے استاد حضرت امام حماد نے درست اور ثابت فرمایا۔ یہ بات جو لکھی ہوئی ہے وہ علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی نایاب کتاب بنایا میں جو ہدایہ کی شرح ہے اس میں تیمم کے باب کے اندر لکھی ہوئی ہے۔ اسی طرح دوسرا عنوان امام صاحب کا اپنے اساتذہ کا احترام کرنا، یعنی اساتذہ کی تعظیم ایک بہت عظیم دولت ہے جس سے انسان علم کی اس بلندی کو پہنچ جاتا ہے جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا اور جس کو گمان میں اور سوچ میں نہیں لایا جا سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی انہیں ایسے شاگرد نصیب کرتے ہیں جن کے سبب ان کے علوم و معارف کی خوب اشاعت ہوتی ہے اور ان کا علم بہت پھیلتا جاتا رہتا ہے۔ اسی کی واضح مثال امام صاحب کی مبارک زندگی ہے۔ امام صاحب اپنے اساتذہ بالخصوص امام حماد رحمۃ اللہ علیہ کا بہت ہی زیادہ احترام کیا کرتے تھے۔ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مقولہ نقل کیا ہے کہ میں نے کوئی ایسی نماز نہیں پڑھی جس میں اپنے والدین کے ساتھ اپنے اساتذہ اور حضرت امام حماد کے لیے دعائے مغفرت نہ کی ہوں۔ یہ بات مناقب ابو حنیفہ میں لکھی ہوئی ہے۔ اسی طرح امام صاحب نے پوری زندگی کبھی اپنے استاد کے مکان کی طرف پیر لمبا کر کے نہیں بیٹھے۔ امام صاحب کے اساتذہ بھی آپ کا بہت ہی احترام کیا کرتے تھے۔ استاد کی نیابت، حضرت حماد کے انتقال کے بعد
इमाम हम्माद के जानशीन की तलाश शुरू हुई। उनके लिए एक फर्जंद थे जिनका नाम इस्माइल बिन हम्माद था। उन्हें मसनद दर्स पर बिठाया गया, लेकिन हज़रत इस्माइल बिन हम्माद लोगत और अदब की तरफ ज़्यादा माइल थे। आखिर मूसा बिन कसीर को मसनद सुपुर्द किया गया और उनको मसनद पर बिठाया गया, यानी मसनद अफजोई का शर्फ मूसा बिन कसीर को दिया गया, इसलिए कि वो हज़रत हम्माद के शागिर्दों में बहुत ज़्यादा उम्र के लिहाज से मुमताज थे। वो अगरचे फिक में बहुत माहिर न थे, लेकिन अक्सर बुज़ुर्गों की सोहबतें उठाई हुई थी, इसी वजह से लोगों पर उनका ख़ास असर था। चंद रोज़ हल्का दर्स उनकी वजह से कायम रहा और वो हज के लिए चले गए तो तमाम बुज़ुर्गों ने मुत्तफ़का तौर पर इमाम साहब का इंतखाब ये कहकर फरमाया कि इन हादा अल-खज्जाज हुस्नुल मारिफती व इन कान हदसन, यानी इसका तर्जुमा ये है कि ये रेशम फरोश अगरचे नौ उम्र है, लेकिन फिक की मारिफत और फिक की पहचान अच्छी तरह रखता है। इमाम साहब ने इसरार और ज़रूरत को देखकर इस मनसबे अजीम को कबूल फरमा लिया। इस तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से जो फिक का सिलसिला जारी था, आप उसके वारिसो अमीन करार पाए। यहाँ इमाम साहब की हयात व खिदमात पर पांचवी किस्त मुकम्मल हुई। अब इंशाअल्लाह अगली किस्त में मज़मून और आगे होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।